ਪੱਠਾ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਉਸਮਾਨ ਪਲਵਾਨ ਦਾ ਪੱਠਾ ਮਟਰ ਪਲਵਾਨ ਦਾ ਕੁਸ਼ਤੀ ਦਾ لا ٹھوکے موبائل تو گرم ہوئے گرم ہو کے چلا بندے کو ساتھ ہی ہوں يا تور سو پیسوں ایک تا رکھ لو تھوڑا واڈے ون واڈے ون پیچھے پیچھے ہوے تھوڑا واڈے پیچھے ایت زیادتی نہ کرو مکا یا پتے رکھیا छोड़ दे चला जाके
انا اوٹ ہو گیا 265 میں آ گیا کچھ شاہ پتر نے لڑائی نہ کرو چپ کر تے آرام نال بیٹھ گیا چاچا نواز پتہ نہیں کیسی سوچ رکھ دے یار بابا مالک با یار اٹھے چاچا یار خیر تا ہی دے کچھ بان پکڑ لے غلط ہے دشا کی تفر دی رکھ غلط کیوں ورت نہیں غلط پٹھی با تھوڑی ہو تو سدی کالی پٹھی چل چل پوتر چل کیتی کھلیا دیکھے تلو گئے